بزم کون سجانے کے لیے آ پائے شمع توحید جلانے کے لیے آ پائے بزم کون سجانے کے لیے آ پائے بزم کون سجانے کے لیے آ پائے شمع توحید جلانے کے لیے آ پائے ایک پیغام جو ہر دل میں اجالا کر دے ایک پیغام جو ہر دل میں اجالا کر دے ساری دنیا کو سنانے کے لیے آ پائے قافلے والے بھٹک جائے نا منزل سے کہیں قافلے والے بھٹک جائے نا منزل سے کہیں تکراہ دکھانے کے لیے آ پائے دور تکراہ دکھانے کے لیے آ پائے نا خدا بن کے ابھر طوفانوں میں
ابھرتے ہوئے طوفانوں میں، کشتیاں پار لگانے کے لیے آ پائے، بزم کونین سجانے